ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. بالی ووڈ کی نامور اداکارہ ملکہ شراوت نے کہا ہے گاندھی کے ملک کو ہم نے عزت کے لٹیروں کی سرزمین بنا دیا ہے. خود کو سیکولر ملک کہنے والا بھارت ہمیشہ ہی اپنی عوام کو بنیادی حقوق اور انصاف دینے میں ناکام رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ بھارتی معاشرے میں بڑھتی ہوئی عریانیت کی وجہ سے خواتین کے ساتھ جنسی ہراسانے کے واقعات میں دن بدن اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. جبکہ مقبوضہ کشمیر کی 8 سالہ آصفہ بانو کا اجتماعی زیادتی کے بعد قتل اور بی جے پی رہنما کی جانب سے ہندو لڑکی سے اجتماعی زیادتی جیسے واقعات نے پوری انسانیت کا سر شرم سے جھکا دیا ہے. ملکہ شراوت نے کہا جنسی ہراسانے کے بڑھتے واقعات کو روکنے میں میڈیا ہی اہم کردار ادا کر سکتا ہے اور ہماری تمام توقعات بھی میڈیا سے ہی وابستہ ہیں.